شجرکاری مہم میں ہر شہری کوشاں، آرچ بشپ ہاؤس میں قومی کمیشن برائے بین المذاہب مکالمہ کی تقریب، رہنماؤں نے بشپ ہاؤس میں زیتون کا پودا لگایا، زیتون کو امن کا پودا بھی کہا جاتا ہے۔ آرچ بشپ سب سسٹینڈ فرانسس شاہ کا کہنا تھا کہ پاکستان میں آباد تمام مسالک کو برابری کے حقوق حاصل ہیں، علماء کو مل کر پاکستان کا مثبت امیج دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہیے۔ جو مختلف مذاہب کے جو ہم بھائی ہیں، ہم مل کر اس پودے کو لگائیں تاکہ اس کا پھل بھی سب لوگ کھائیں اور زیادہ ہم آہنگی بڑھے اور معاشرہ بہتر ہو جائے۔ تقریب میں انٹر فیتھ کمیشن نیو یارک کے صدر برادر فلپ ہیرا، فادر ندیم فرانسس، سربراہ کل مسالک، علماء بورڈ مولانا مخدوم عاصم سمیت دیگر شریک ہوئے۔ کیمرامین احسن کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز۔